بکنگ کروانے کی آخری تاریخ میں 17 دن باقی، کاروان زنجانی 14 دن کا سفر ایران اور عراق میں موجود تمام زیارات کا، اتنا سستا پیکج جو پہلے کبھی دیکھا نہ سنا، صرف 950 امریکی ڈالر میں۔ بکنگ کروانے کی آخری تاریخ 25 جولائی 2019، روانگی کی تاریخ 18 اگست 2019۔ بکنگ کروانے کی تاریخ میں صرف 17 دن باقی، کاروان زنجانی۔